نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة يوسف کی آیت نمبر 7 تا آیت نمبر 10 قرآن کریم کی اوصاف اور حضرت یوسف علیہ السلام کا خواب بیان کرنے کے بعد احسن القصص کا آغاز ہو رہا ہے۔ اس قصہ میں بہت سی عبرتیں اور نصیحتیں ہیں، مگر یہاں پر یہ بات یاد رہے کہ تقدیر کے عجائب اور انسانی فطرت کے چھپے ہوئے گوشوں کو ظاہر کرنے والے اس قصے کو سننے اور پڑھنے والے ایک دلچسپ کہانی یا افسانے کے طور پر نہ سنیں اور نہ پڑھیں، بلکہ ان کی توجہ ان مواعظ اور نشانیوں کی طرف ہونی چاہیے جو اس سورت کے دامن میں پوشیدہ ہیں۔ اس سورت کے مضامین سے صرف ان لوگوں کی تشفی نہیں ہوتی جو حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کے حالات کے بارے میں جاننا چاہتے تھے، بلکہ یہ سورت ان لوگوں کے سوالات کے جواب بھی دیتی ہے جو مکہ مکرمہ میں حق اور باطل کے درمیان برپا کشمکش کے نتائج کے بارے میں تذبذب کا شکار تھے۔ مکہ مکرمہ اور گرد و پیش میں جو اس وقت حالات تھے، ان کے پیش نظر بظاہر یہ ناممکن دکھائی دیتا تھا کہ باطل کے علم بردار سرداروں کو ایک نہ ایک دن حق کے پرچم بردار کے سامنے سر نگو ہونا پڑے گا، مگر اس صورت نے بتا دیا کہ ایسا ہونا یقینی ہے اور بعد کے حالات نے اس پر مہر تصدیق ثبت کر دی۔ تو ارشاد فرمایا لقد کان فی یوسف و اخوته آیات للسائلین، البتہ تحقیق یوسف علیہ السلام اور آپ کے بھائیوں کے واقعہ میں کئی نشانیاں ہیں سوال کرنے والوں کے لیے۔ ان نشانیوں میں سے سب سے پہلی نشانی تو جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی صداقت ہے۔ آپ نے یہ واقعہ نہ کہیں پڑھا اور نہ کسی سے سنا، مگر وحی الہی کے ذریعے اس کو صحیح صحیح بیان فرما دیا، اور یہ بات اللہ رب العزت نے سورت کی ابتدا میں ہی فرمائی ہے بما اوحینا الیک ھذا القرآن، یہ واقعہ ہم آپ پر اچھی طرح بیان کرتے ہیں کہ انہیں ہم نے اس قرآن کو آپ پر وحی کے ذریعے نازل کیا ہے۔ تو گویا اس واقعہ میں ایک تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی نشانی ہے اور دوسری خود قرآن کریم کی صداقت کی نشانی ہے۔ اس کے علاوہ اس واقعہ میں اللہ تعالیٰ کی توحید کی بہت سی نشانیاں اور دلائل ہیں۔ ان آیات اور نشانیوں میں یہ بات بھی شامل ہے کہ دیکھ لیں حاسد کس طرح ناکام ہوتا ہے اور صبر و استقلال کا انجام کتنا اچھا ہوتا ہے۔ بھائیوں نے حسد کیا وہ نامراد ہوئے، جبکہ یوسف علیہ السلام نے صبر کیا تو کامیابی سے ہمکنار ہوئے۔ اس واقعہ میں یہ بھی ایک نشانی موجود ہے کہ جس شخص کا تعلق اللہ رب العزت کے ساتھ درست ہوتا ہے اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں، اور جس کا تعلق اللہ کے ساتھ صحیح نہیں ہوتا اس کا انجام کیا ہوتا ہے۔ اور فرمایا کہ واقعہ یوسف علیہ السلام میں سوال کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں، تو وہ سوال کرنے والے کون لوگ تھے؟ اس کے بارے میں مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ مشرکین مکہ چونکہ خود امی تھے، اکثر ان پڑھ تھے، اور وہ تاریخی قسم کے اور علمی نوعیت کے سوال یہود سے پوچھا کرتے تھے، یہ وسلم کے سامنے وہ سوال رکھا کرتے تھے، اور اس قسم کے کئی سوالوں کا تذکرہ قرآن حکیم میں آتا ہے۔
تو اسی طرح یہودیوں کے کہنے پر قریش مکہ نے یہ سوال کیا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تو بابل سے چل کر شام و فلسطین میں ٹھہر گئے تھے، مگر بنی اسرائیل کا مصر کے ساتھ سلسلہ کیسے قائم ہوا تھا؟ کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانہ میں بنی اسرائیل کی کثیر تعداد نے مصر سے خروج کیا تھا، وہ تو مصر سے نکلے تھے، جبکہ ابراہیم علیہ السلام کا وطن جو اصل تھا وہ بابل تھا، عراق، اور پھر وہاں سے ہجرت کی تھی فلسطین کی طرف جو شام میں ہے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ نکلنے والے مصر سے نکلے تھے، اور پھر وہ بحر قلزم کو عبور کر کے صحرا سینا میں پہنچ گئے تھے۔ تو اس سوال کے جواب میں اللہ تبارک و تعالی نے سورت یوسف نازل فرما کر حقیقت حال کو واضح فرما دیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام مصر میں بطور غلام کے فروخت ہوئے، پھر اللہ رب العزت نے آپ کو وہیں پر حکومت عطا فرمائی اور آپ وہاں پر ہی آباد ہو گئے، پھر آپ کا خاندان بھی وہیں آ گیا، اور 400-500 سال کے بعد جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دور آیا تو بنی اسرائیل کی تعداد 600,000 سے بڑھ چکی تھی جنہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مصر کو چھوڑا، یعنی کہ مصر میں بنی اسرائیل کے آنے کی ابتدا حضرت یوسف علیہ السلام سے ہوئی تھی۔ بعض مفسرین اکرام یہ بھی فرماتی ہیں کہ سوال کرنے والے وہ اس قسم کا سوال بھی کرتے تھے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ کا اور اسلام کا مستقبل کیا ہوگا، تو اللہ رب العزت نے اس کے جواب میں یہ سورت نازل فرمائی، اور جس زمانے میں سورت نازل ہو رہی تھی اس وقت اہل ایمان نہایت پریشانی کے عالم میں تھے، مشرکین عرب و مکہ کی مخالفت حد سے بڑھ چکی تھی، تو ان حالات میں بعض مسلمانوں نے بھی یہ سوال کیا، تو اس کے جواب میں اللہ تبارک و تعالی نے سورت یوسف نازل فرما کر مسلمانوں کو تسلی دی کہ جس طرح اللہ نے یوسف علیہ السلام کا مستقبل تابناک بنایا اسی طرح تمہارا مستقبل بھی شاندار ہے، اللہ تعالی تمہیں بھی عروج دے گا، جس طرح حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی مجرم تھے پھر نادم ہوئے اور توبہ کی تو اللہ نے ان کی توبہ بھی قبول فرما لی، اسی طرح مکے کے مشرکین بھی بالآخر نادم ہوں گے اور توبہ کریں گے۔ تو اس صورت میں جو واقعہ بیان ہوا ہے اس سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل ایمان کے روشن مستقبل کی طرف اشارہ ہے۔ وقتی طور پر تکلیفیں آتی رہتی ہیں اور ہر نبی کو پیش آئیں، مگر آخرکار کامیابی بھی انہی کے حصے میں آئی۔ چنانچہ حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ پیش آنے والے واقعات کی ابتدا اس طرح ہوتی ہے، فرمایا اذ قالوا، جب یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کہا، یعنی آپس میں مشورہ کیا۔ پہلے یہ عرض کیا جا چکا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام اور بنیامین یہ دو سگے بھائی ہیں، ان کی والدہ ایک ہے جن کا نام راحیل تھا، باقی بھائی جن کی تعداد 10 تھی وہ ان سے بڑے تھے، اور وہ 3 ماؤں کی اولاد تھے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کی ایک زوجہ سے ایک بیوی سے 6 بیٹے تھے اور باقی 2 کے 2-2 تھے، اس طرح وہ 10 ہوئے، اور حضرت یوسف اور بنیامین کی ماں الگ تھی جن کا نام راحیل ہے، اور یہ کل تعداد 12 بنتی ہے۔ تو حضرت یعقوب علیہ السلام کو اپنے ان دونوں چھوٹے بیٹوں سے زیادہ پیار تھا، کیونکہ یہ بچپن میں تھے، ابھی چھوٹی عمر کے تھے کہ وہ فوت ہو چکی تھی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کو چھوٹے بیٹوں سے محبت زیادہ تھی، خصوصاً حضرت یوسف علیہ السلام سے۔ تو یہاں پر مفسرین کرام فرماتی ہیں کہ یعقوب علیہ السلام کو چھوٹے بیٹوں سے کیوں زیادہ محبت تھی، حالانکہ سب کے ساتھ یکساں معاملہ ہونا چاہیے۔ مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ یعقوب علیہ السلام کو چھوٹے بیٹوں سے محبت تھی زیادہ، اس کی کئی وجوہات ہیں۔ فرماتے ہیں کہ جب بنیامین پیدا ہوئے تو ان کی والدہ فوت ہو گئیں، اور یہ دونوں بھائی حضرت یوسف اور بنیامین ابھی کم سن تھے کہ والدہ کی محبت سے محروم ہو گئے، جس کی وجہ سے والد کو ان کی طرف توجہ دینی پڑتی تھی۔ اس کے علاوہ حضرت یعقوب علیہ السلام کو حضرت یوسف علیہ السلام میں ایسے آثار نظر آئے تھے جو باقی بیٹوں سے نمایاں تھے،
اور پھر خواب والا واقعہ، تو اس لحاظ سے آپ سمجھتے تھے کہ میرا یہ بیٹا بڑا لائق ہے، لہذا آپ اس کی طرف زیادہ توجہ فرماتے تھے۔ اور اس قسم کی مثال حضرت داؤد علیہ السلام کے حالات میں بھی ملتی ہے کہ آپ کے کل 19 بیٹے تھے، جن میں سے سلیمان علیہ السلام سب سے چھوٹے تھے۔ چونکہ باقی بیٹے اتنے لائق نہیں تھے، حضرت سلیمان علیہ السلام کے اندر وہ لیاقت زیادہ تھی، وہ خصوصیات زیادہ پائی جاتی تھیں، تو حضرت داؤد علیہ السلام کو حضرت سلیمان علیہ السلام سے محبت زیادہ تھی، اور اسی لیے صرف 13 سال کی عمر میں آپ کی نیابت بھی سلیمان علیہ السلام کے حصے میں آئی، اور اللہ رب العزت نے ان کو بے پناہ ذہانت اور عقل عطا فرمائی تھی، تو اس لیے حضرت داؤد علیہ السلام کی توجہ آپ کی طرف زیادہ تھی، اور یہ کوئی گناہ کی بات بھی نہیں ہے۔ مفسرین اکرام یہ بھی فرماتے ہیں کہ ممکن ہے کہ یوسف علیہ السلام اپنی کم سنی کے باوجود باقی بھائیوں کی نسبت باپ کی خدمت بھی زیادہ کرتے ہوں، تو مطلب یہ نکلا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی چھوٹے بچوں سے زیادہ محبت بلا وجہ نہیں تھی، اور خصوصاً حضرت یوسف علیہ السلام، جن کو اللہ رب العزت نے سیرت اور صورت کا جو حسن اور ظاہری اور باطنی کمالات جو عطا فرمائے تھے، انہیں دیکھ کر اجنبی کا دل بھی موم ہو جاتا تھا، جبکہ یعقوب علیہ السلام جو حقیقی والد تھے، وہ کیوں نہ متاثر ہوتے؟ کھٹکنے لگی، وہ کہتے تھے کہ اس صحرائی اور قبائلی زندگی میں کام آنے والے تو ہم ہیں، ہمارا ایک طاقتور جتھا ہے جو بوقت ضرورت کام آ سکتا ہے، یہ دونوں چھوٹے بچے کیا کر سکتے ہیں؟ اس لیے وہ کہنے لگے لَيُوسُفُ وَأَخُوهُ أَحَبُّ إِلَىٰ أَبِينَا مِنَّا، کہ یوسف علیہ السلام اور اس کا بھائی بنیامین ہمارے باپ کو زیادہ محبوب ہیں، وَنَحْنُ عُصْبَةٌ، حالانکہ ہم ایک طاقتور جتھا ہیں۔ یوسف علیہ السلام کے بڑے بھائیوں کی تعداد 10 تھی، تو وہ کہنے لگے کہ ہم 10 بھائی بڑے طاقتور ہیں، باپ کے کام بھی آ سکتے ہیں، مگر یہ دو چھوٹے بھائی ابھی کسی کام کاج کے قابل نہیں، مگر ہمارے باپ کو یہ ہم سے زیادہ عزیز ہیں، اور ان کی وجہ سے ہمارے والد صاحب ہماری طرف توجہ نہیں کرتے۔ تو وہ کہنے لگے انا ابانا لفی ضلال مبین، ہمارے باپ تو سری غلطی بھی ہیں، وہ جانتے تھے کہ ان کے والد صاحب اللہ کے نبی ہیں، وہ کسی کی حق تلفی نہیں کر سکتے، اور یہ خود بھی پیغمبر زادے ہیں، مگر ان کا خیال تھا کہ ہمارے والد صاحب چھوٹے بچوں سے زیادہ پیار کر کے اجتہادی غلطی کر رہے ہیں۔ ظاہر ہے کہ اجتہاد میں ایک عام امتی کے علاوہ نبی سے بھی اجتہادی غلطی ہو سکتی ہے، تو بیٹوں کا خیال یہ تھا کہ بڑے ہونے کی حیثیت سے ہم باپ کے لیے زیادہ کارآمد ہیں، اور چھوٹے بچے ابھی اس کے لیے زیادہ مفید نہیں ہیں، لہٰذا ہماری طرف زیادہ انہیں توجہ دینی چاہیے، اس لیے انہوں نے کہا کہ ہمارے باپ سری غلطی پہ ہیں۔ تو مشورہ انہوں نے یہ کیا کہ اقتلوا یوسف، کہ یوسف علیہ السلام کو قتل کر ڈالو، اترحوہ ارضا، یا پھینک دو اس کو کسی سرزمین میں، یعنی کہیں دور دراز کسی کنویں یا گڑھے میں پھینک دو، تاکہ یہ باپ کی نظروں سے اوجھل ہو جائے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا یخلو لکم وجہ ابیکم، تمہارے والد کی توجہ اور شفقت تمہارے واسطے خالی ہو جائے گی، یوسف علیہ السلام کی عدم موجودگی میں باپ تمہیں پیار کرنے لگے گا، اور اس کی ساری توجہ تمہاری طرف مبذول ہو جائے گی، تو یوسف علیہ السلام کو راستے سے ہٹانے کے لیے ان کے سامنے دو تجویزیں تھیں کہ انہیں قتل کر دو، یا کسی گہرے کنویں یا کھڈ وغیرہ میں ڈال دو۔ وَتَكُونُ مِن بَعْدِهِ قَوْمًا صَالِحِينَ، اور ہو جاؤ تم اس کے بعد اچھے اور نیک لوگ۔ بھائیوں کے دل میں یہ شیطانی فلسفہ آ رہا تھا، کیونکہ وہ مسلمان تھے، اور اس لیے سوچ رہے تھے کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں، تو جو تدبیر انہوں نے سوچی تھی اس میں صرف ایک گناہ کا ارتکاب نہ تھا، بلکہ یہ تدبیر قطع رحمی، والدین کی نافرمانی، چھوٹے بھائی پر ظلم، بوڑھے والدین اور اولاد کے درمیان جدائی جیسے کئی گناہوں کا مجموعہ تھی، مگر انہوں نے یہ کہہ کر ضمیر کو تسلی دی کہ ہم جرم کرنے کے بعد توبہ کر کے نیک بن جائیں گے۔
آج بھی کچھ لوگ گناہ کو گناہ سمجھتے ہوئے کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بعد میں توبہ کر لیں گے۔ بنیادی طور پر یہ فلسفہ ہی غلط ہے۔ ہمیشہ گناہ سے بچنا چاہیے، کیونکہ کسی کو علم نہیں کہ گناہ کے ارتکاب کے بعد توبہ کا موقع بھی ملے گا یا نہیں۔ یہ تو محض ایک شیطانی دھوکا ہے۔ تو فرمایا، قال قائل منہم، ان میں سے ایک کہنے والے نے کہا، لا تقتلوا یوسف، یوسف علیہ السلام کو قتل نہ کرو، بے گناہ بچے کا خون اپنے سر پر نہ لو، یہ تو بہت بڑا ظلم ہے، بلکہ وَأَلْقُوهُ فِي غَيَابَتِ الْجُبْ، ڈال دو اس کو کسی گہرے کنویں میں، کسی گمنام گڑھے میں پھینک دو، یلتقطہ بعض السیارہ، اس کو کوئی قافلہ آ کر اٹھا لے گا، یعنی اس راستے پر آنے جانے والے قافلوں میں سے کسی کی نظر پڑ گئی تو کنویں سے نکال کر اپنے ساتھ لے جائے گا، اور اس طرح یوسف علیہ السلام اپنے باپ کی نظروں سے ہمیشہ کے لیے غائب ہو جائے گا۔ وہ کہنے لگا، ایسا ہی کرو، ان کنتم فاعلین، اگر تم کچھ کرنا چاہتے ہو تو پھر یہ تدبیر اختیار کرو۔ مفسرین اکرام فرماتے ہیں کہ ان بھائیوں میں سے جو بڑا بھائی تھا جس کا نام یہودہ تھا، اس نے مشورہ دیا کہ قتل نہ کرنا، کیونکہ یہ بہت بڑا گناہ ہے، قتل کے بجائے یوسف کو آبادی سے دور کسی گمنام کنویں میں ڈال دو، کوئی راہ چلتا مسافر یا قافلہ اسے کنویں سے نکال کر لے جائے گا، اور اس صورت میں ہمارا مقصد بھی حاصل ہو جائے گا اور خون ناحق سے ہاتھ رنگین بھی نہیں کرنے پڑیں گے۔ جیسا کہ پہلے عرض کیا تھا کہ اس واقعے میں اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیش آنے والے واقعات میں کافی حد تک مماثلت پائی جاتی ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے خلاف قتل کرنے کا یا کہیں پھینک دینے کا مشورہ ہوا اور 10 بھائی مشورے میں شریک ہوئے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی ایسا ہی معاملہ پیش آیا کہ مشرکین نے دار الندوہ میں یہی مشورہ کیا تھا، اور جو قبیلے اس میں شریک تھے ان قبیلوں کی تعداد 10 تھی۔ اس میں یہ مشورہ ہو رہا تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ قتل کر دیا جائے، یا قید میں ڈال دیا جائے، یا پھر جلا وطن کر دیا جائے۔ ان واقعات میں قرآن حکیم نے جن حقیقتوں کو واضح فرمایا ہے اور اس کے اندر جو ہمارے لیے عبرتیں اور نصیحتیں ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کو سمجھنے اور سمجھنے کے بعد ان کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔